لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس، آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہیں. اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے بلڈ پریشر کے بارے میں. آج کل بہت زیادہ مریض بلڈ پریشر کے بارے میں آ رہے ہیں. بلڈ پریشر آج کل جو مریضوں کو میں اس کی علامات آ رہی ہیں وہ زیادہ خون کا گاڑھے پان کی وجہ سے اور معدے کی وجہ سے آ رہی ہیں. معدے میں گیس زیادہ بن جانے کی وجہ سے بلڈ پریشر ہو رہا ہے. بلڈ پریشر کے مریضوں کے بارے میں ایک قہوہ آپ کو بتاتے چلیں. ایک کالی مرچ اور چار پتے گل بنفشہ کے ایک کپ پانی میں ڈالیں اور ان کو بوائل کریں اور دہار ایک کپ پیئیں اور ہر کھانے کے ساتھ اس کو ایک ایک کپ لیتے رہیں اور بادی اور بہت زیادہ ثقیل اشیاء سے پرہیز کریں. والسلام علیکم. إلا الله.